बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या सय्यदती या मौलाती या फ़ातिमत अगीसीनी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वाज्जल वलियकल फ़रज। मोमिनीन कराम, आज़ादारान मौला हुसैन इस्लाम, आशिकान अबा अब्दुल्लाह मौला हुसैन इस्लाम और हमारे वो अहले सुन्नत बरादरान जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से इश्क करते हैं और ज़ियारत के ख्वाहिशमंद हैं, बिलखुसूस करबला की ज़ियारत के लिए तड़प रहे हैं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये आज की रात का सदका है, मखदूम आला मियान की इज़्ज़त और अज़मत का सदका है कि मैं ठीक इंशाअल्लाह एक हफ़्ते के बाद करबला मौला के लिए रवाना हो रहा हूँ और 2025 की इब्तिदा इंशाअल्लाह करबला बैनुल हरमैन से होगी। और दुआएं मोमिनीन की तरफ से जो हैं मेरे ज़िम्मे इंशाअल्लाह, वो जिसको आप न्यू ईयर कहते हैं, न्यू ईयर नाइट, वो इंशाअल्लाह ताला हम बैनुल हरमैन करबला मोहल्ला में करेंगे। ये नए साल की इब्तिदा होगी और इस दुआ से होगी कि खुदावंद आलम हमें बार बार करबला की ज़ियारत से मुशर्रफ फरमाए। हमारी ज़िंदगी का एक साल कम हुआ, लेकिन इस खुशी के साथ हमें कबूल है कि कम हुआ लेकिन करबला की ज़ियारत हमारी ज़िंदगी में शामिल रही और इंशाअल्लाह आइंदा भी शामिल रहेगी। और इंशाअल्लाह उसके बाद चूँकि हमने जनवरी में जो हमारा ग्रुप जा रहा है 13 रजब जश्न मौलूद काबा खाना काबा में करने के लिए, उसकी रवानगी चूँकि 10 जनवरी है, तो मैं इराक़ से ही इंशाअल्लाह उम्रा के लिए रवाना होऊंगा। पाकिस्तान लाहौर से डायरेक्ट फ़्लाइट के ज़रिए हमारा ग्रुप इंशाअल्लाह ताला जद्दा के लिए रवाना होगा। मैं ख़ुद रिसीव करूंगा और उम्रा मुकम्मल आमाल अरकान और तमाम तर तवाफ़ की दुआएं, सही की दुआएं, तमाम तर ज़ियारत मक्का और मदीना की, बिलखुसूस मक्का में जन्नतुल मौला के अंदर जो सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ियारत है, बीबी खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ियारत है, और मदीना में जो ज़ियारत सादात के साथ मुंसलिक हैं, महल्ला बनु हाशिम की जो ज़ियारत हैं, ख़ासकर जन्नतुल बकी, रियाज़ुल जन्ना और मस्जिद नबी की ज़ियारत तो तमाम तर करते भी हैं, करवाते भी हैं। लेकिन हमारी कोशिश होती है कि जो मदीना के अंदर जाकर जो घर, जो बागात, जो ज़ियारत सैयदों के साथ निस्बत रखते हैं, मुंसलिक हैं, हम उन तमाम की ज़ियारत मोमिनीन को करवाएँ। और चूँकि हमारा 13 रजब और 2025 की इब्तिदा खाना काबा में करने के बाद 15 रजब शहादत जनाब सैयदा ज़ैनब आलिया सलामुल्लाह अलैहा हमने मदीना मुनव्वरा में करनी है। तो मदीना में बीबी की शहादत का पुरसा जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मखदूम आला मियान सलामुल्लाह अलैहा को देकर हम दोबारा मदीना से मक्का आएंगे, दूसरा उम्रा करेंगे और मस्जिद शजरा से इंशाअल्लाह ताला हम एहराम बांधेंगे और दोबारा मक्का आकर दूसरा उम्रा मुकम्मल करेंगे। और 14 दिन का उम्रा मुकम्मल करके जो सिर्फ उम्रा वाले ज़ायरीन होंगे वो पाकिस्तान वापस आ जाएंगे, और जो उम्रा इराक़ वाले होंगे वो सऊदी अरब से जद्दा से इंशाअल्लाह नजफ़ के लिए रवाना होंगे। 10 दिन चूँकि हमारा क़याम इराक़ में होना है और हमारा वहाँ पर जो क़याम है पहला वो काज़मैन बगदाद में है। चूँकि 25 रजब शहादत बाबुल हवाइज मौला इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम हमने काज़मैन में करवानी है, मौला का पुरसा इंशाअल्लाह बाहर में आका मौला को देना है। और उसके बाद हम नजफ़ आएंगे शब मेराज और 28 रजब इंशाअल्लाह नजफ़ अशरफ में करके, और आखिर में जो 5 दिन क़याम होगा वो करबला मोहल्ला में होगा। और 3-4 शाबान जश्न आमद अबा अब्दुल्लाह मौला हुसैन अलैहिस्सलाम और जश्न आमद मौला अबुल फज़ल अब्बास इब्न अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम वो हम करबला मोहल्ला में करेंगे। बैनुल हरमैन करबला मोहल्ला में जश्न का केक काटा जाएगा और भरपूर तरीके से इंशाअल्लाह वहाँ पे जो भी खुतबा उलमा ज़ाकिरीन जो वहाँ पर होंगे इंशाअल्लाह भरपूर शिरकत उनको करवाएंगे और मोमिनीन इंशाअल्लाह ताला इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे। हर तरीके से कोशिश होगी किसी भी चीज़ की कमी ना हो। मेरी हमेशा से कोशिश रही है कि होटल्स बेहतरीन हो, खाना बेहतरीन दिया जाए, ज़ायरीन मौला हुसैन इस्लाम को किसी चीज़ की कमी ना आए। फिर भी कुछ ज़ायरीन जो कि यहाँ पर अपनी चीज़ों को तय करके नहीं जाते, डेफिनेटली उनको प्रॉब्लम होती है। आप जो भी पैकेज लें, इकॉनमी लें, स्टैंडर्ड लें, लग्जरी लें, फुल बोर्ड लें, जो भी पैकेज लें, कोशिश करें यहाँ पे सलारों के साथ आप डिस्कस करके फिर आप ट्रैवल करें। और मेरी हमेशा ये कोशिश होती है कि ज़ायरीन को अच्छी तरीके से डिटेल दें, उनको एयरलाइन के बारे में, होटल्स के बारे में, खाने के बारे में, वीज़ाज़ के बारे में और वहाँ की ट्रांसपोर्ट के हवाले से कौन कौन सी ज़ियारत हमने करवानी है, तमाम तर चीज़ों को अच्छी तरह उनके साथ डिस्कस करके फिर उनके डॉक्यूमेंट्स लिए जाएँ, उनकी पेमेंट्स ली जाएँ। क्योंकि जो वो पेमेंट करते हैं वो पेमेंट मामूली रकम नहीं होती,
وہ امانت ہوتی ہے جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کی، مولا حسین علیہ السلام کی پاک ماں کی، اور اس پہ پہرا ہوتا ہے مولا ابوالفضل العباس ابن امیر المومنین علیہ السلام کا۔ اور مومنین اکرام یاد رکھیے گا کہ آپ کربلا جا رہے ہیں، اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے یا آپ کا بھی کوئی کمال نہیں ہے، یہ کرم نوازی ہے سیدوں کی۔ یہ مولا ابوالفضل العباس ابن امیر المومنین علیہ السلام کا شکریہ ادا کیجیے گا۔ اسی لیے پہلے کربلا میں مولا عباس کے حرم میں جاتے ہیں، آپ نے جا کر مولا کے حرم میں شکریہ ادا کرنا ہے کہ مولا آپ نے ہمارے زیارت نامے پر دستخط کی ہے، آپ نے ہمیں بلایا ہے، آپ نے ہمیں اذن دیا ہے۔ تو یاد رکھیے گا کربلا پیسے سے نہیں جایا جاتا، کربلا جاتے ہیں وہی جن کو وہ بلاتے ہیں، جن کے زیارت نامے پر مولا عباس دستخط کرتے ہیں۔ اور اس سے بڑی کیا فضیلت ہو سکتی ہے زائر کربلا کی؟ آپ نے بڑی فضیلتیں سنی ہوں گی، 70 حج مقبولہ کا ثواب ہے، عزت، دولت، بخت، رزق، اولاد، سب کچھ کربلا کی زیارت میں ہے۔ زندگی کا سب کچھ آپ کو، کامیابی، ہر چیز آپ کو کربلا میں ملے گی۔ آپ کو جو مانگیں گے وہ بھی ملے گا، جو نہیں مانگیں گے وہ بھی ملے گا۔ امام صادق علیہ السلام نے فرمایا نمک سے روٹی کھا لینا کربلا جانا، قرض لے کر بھی آپ کو کربلا جانا پڑے آپ کربلا جانا، اس قرض کے ہم آل محمد ذمہ دار ہیں۔ کچھ بھی ہو جائے سال میں ایک بار کربلا جانا۔ لیکن اس سے بڑی بھی ایک فضیلت ہے، اور وہ فضیلت یہ ہے کہ آپ کربلا جا رہے ہیں اور آپ کے استقبال کے لیے مولا ابوالفضل العباس ابن امیر المومنین علیہ السلام کربلا میں موجود ہیں، اور مولا فرما رہے ہیں آؤ میرے بھائی حسین کے زوارو، تمہارے استقبال کے لیے میں خود موجود ہوں۔ اس سے بڑی کیا فضیلت ہو سکتی ہے؟ تو آپ جب بھی کربلا جانے کا ارادہ کریں تو یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ اس کربلا جا رہے ہیں جہاں پر عصر عاشور 72 لاشیں بے گور و کفن پڑے تھے۔ کربلا جانے میں تھوڑا سا سخت جملہ ہے لیکن میں معذرت کے ساتھ ضرور کہوں گا، کربلا جانے میں اور دبئی یا سنگاپور جانے میں تھوڑا سا فرق ضرور رکھیے گا۔ آپ اسی طریقے سے تیاری نہ کیجیے گا جیسے آپ باقی ٹرپ پہ جانے کی کرتے ہیں، دبئی، سنگاپور اور باقی جہاں جہاں آپ سیر کرنے جاتے ہیں، وہاں جانے میں اور کربلا جانے میں ضرور فرق رکھیے گا۔ دل میں لے کے جائیے گا کہ ہم پرسہ دینے جا رہے ہیں، ہم اس کربلا جا رہے ہیں جہاں پر فقط پیاس ہی پیاس تھی۔ میری دعا ہے خداوند عالم کسی مومن، کسی عزادار کو اس وقت تک موت نہ دے جب تک وہ کربلا کی زیارت نہ کر لے۔ مومنین کرام، میرا مشن ہے کہ میں زیارت کربلا کے ساتھ ذکر حسین اور ذکر حسین علیہ السلام کے ساتھ زیارت کربلا ہمیشہ رکھوں، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میں 10 زائر ہوں، 15 ہوں، 50 ہوں، 500 زائر ہوں، میں خود ساتھ جاؤں، میں ان کو بھرپور طریقے سے زیارات کرواؤں، کسی چیز کی کمی نہ آئے۔ اور انشاءاللہ چونکہ ابھی آگے جنوری میں، رجب شعبان میں ہمارا عمرہ عراق، ایران مکمل ہے، شام کے حالات بہتر ہوئے شام بھی کریں گے انشاءاللہ، اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ چونکہ رمضان میں ہر سال شب ضربت ہم مسجد کوفہ میں کرواتے ہیں، 21 رمضان نجف میں کرواتے ہیں، تو وہ بھی پلان انشاءاللہ ہے، اس کا پیکج بھی اناؤنس کر رہے ہیں، اور کوشش ہے کہ کم سے کم پیکج بنائیں۔ اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ تعالی جو سال میں ایک بار سستا ترین پیکج اناؤنس کرتا ہوں وہ بھی انشاءاللہ ہم اناؤنس کر رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ عاشورہ 40۔ اور اس دفعہ بھی میرا پلان ہے کہ عاشورہ اور 40 پر پاکستان کا سستا ترین پیکج اناؤنس کروں، بہترین سہولیات کے ساتھ، 14 دن جس میں 4 دن واک کرنے کے بعد 20 سفر روزہ 40 بھی کربلا میں، اور 28 سفر شہادت جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور شہادت مولا امام حسن مجتبی علیہ السلام بھی کربلا معلیٰ میں کروائیں گے۔ اور ہمیشہ سے یہ خواہش رہی ہے کہ زائرین ابا عبداللہ مولا حسین علیہ السلام اگر اپنے رزق کے حلال میں سے ایک حصہ نکال کے کربلا جا رہے ہیں تو ان کو زیادہ سے زیادہ زیارات کرنے کا موقع ملے، ان کی حسرت باقی نہ رہے، وہ بھرپور طریقے سے پرسے دیں اور زیارات کر کے آئیں۔ میری دعا ہے خداوند عالم مجھے اور میری پوری ٹیم کو اسی طرح زائرین ابا عبداللہ مولا حسین علیہ السلام کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اس مشن میں کسی بھی قسم کی خیانت نہ کرنے کی توفیق دے مولا، ہم صحیح معنی میں زائرین مولا حسین علیہ السلام کی خدمت کریں۔ دعا ہے مومنین کو، عزاداران مولا حسین علیہ السلام کو، عاشقان مولا حسین علیہ السلام کو، اور ہمارے وہ اہل سنت برادران جو میرے سے سوال کرتے ہیں کہ کیا ہم بھی کربلا جا سکتے ہیں، تو مولا ان کو بھی کربلا بلائیں۔ اور میں آغا باقر حیدر میں حاضر ہوں، میرے اہل سنت بھائی آپ کربلا جانا چاہتے ہیں آپ میرے سے رابطہ کریں، نمبر میرا آپ بے شک نوٹ کر سکتے ہیں 0320 14 14 572۔ سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ بھی آپ مجھے لائک، فالو اور سبسکرائب کریں، آپ کو وہاں پہ معلومات بھی ملیں گی، اور لائیو زیارات کرنا چاہیں، ہمارے ساتھ سفر میں شامل ہونا چاہیں تو اس سے بھی آپ استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ زیارات ود آغا باقر حیدر۔
یہ میرے اکاؤنٹس کا نام ہے، ضرور آپ وزٹ کریں. ٹک ٹاک، انسٹاگرام، فیس بک، یوٹیوب پر لائک، فالو اور سبسکرائب بھی کریں. میری دعا ہے اللہم ارزقنا فی الدنیا زیارت الحسین وفی الآخرت شفاعت الحسین یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجت القائم علی محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل ولیک الفرج. والسلام علیکم. توفیق علیہ الصلوۃ والسلام. مدد.